وزیراعظم کی زیر صدارت توانائی کے حوالہ سے اجلاس، بجلی چوری کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ ملک گیر احتجاجی مظاہروں کے بعد وزیراعظم کے لگاتار اجلاس بے سود، حکومت بجلی کے بھاری بلوں سے کے سامنے بے بس۔ عالمی مالیاتی فنڈ نے نگران حکومت کا بجلی بلوں میں، سینٹ میں حکام کی غیر حاضری، آزاد کشمیر میں سی پی آئی کارکردگی، ہائیڈرو پروجیکٹس پر بریفنگ منسوخ۔ اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس میں طلب کیا گیا تھا۔ قیمتوں میں اضافہ، بلڈ پریشر شوگر کی ادویات مارکیٹ سے غائب، بلیک میں فروخت۔ گزشتہ 6 ماہ کے دوران ادویات کی قیمتوں میں اوپن مارکیٹ میں ڈالر 331 روپے کی بلند ترین سطح پر۔ نواز شریف 15 اکتوبر کو عام پرواز کے ذریعے پاکستان پہنچیں گے۔ دبئی سے کراچی پہنچنے والے کنٹینر سے غیر ملکی شراب برآمد۔ زخمی کے ہڈاک ملازمین کئی ماہ سے تنخواہوں سے محروم۔ الیکشن ٹریبونل سے